अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान कैसर शाह साफ़ी। आवाज़ वतन के एक नए प्रोग्राम में आपके सामने हाजिर हूं। नाज़रीन, आज जबकि मुल्क में हकीकी अवामी जमहूरियत राइज हो चुकी है, मुल्क और मिल्लत से सिविल डिक्टेटरशिप के स्याह बादल चढ़ चुके हैं, और आज जबकि नाअहल यू टर्न, बदकलामी, बदतहजीबी और झूठ की हुकूमत का खात्मा हो चुका है, तो हम एक नई हुकूमत का कयाम अमल में आ चुका है। नाजरीन, ये हुकूमत इतनी आसानी से नहीं आई, इसके पीछे बहुत सी मेहनत कार फरमा थी। पीडीएम बनाई गई, पीडीएम में तकरीबन 9 जमातें इसमें शामिल हुई। उन्होंने आइन की बालादस्ती के लिए अपनी एक मुनज़्ज़म जदोजहद शुरू की और उसके नतीजे में इमरान नियाजी की हुकूमत का खात्मा करना पड़ा। इस 9 जमातों में कौमी वतन पार्टी भी एक जमात थी, जिन्होंने इसके जलसे, जुलूसों में, लॉन्ग मार्चेस में, हर चीज में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और अवाम की ताकत से उन्होंने इमरान खान की हुकूमत को हटाने पे मजबूर किया। आज जो सी शख्सियत हमारे साथ मौजूद है, उनका भी पीडीएम में एक अहम किरदार है। आइए आज उनसे पूछते हैं कि पिछले एक महीने में जो कुछ इस वतन में हो रहा था, ये क्यों हो रहा था, इसके पीछे क्या अवामिल कार फरमाते। पीडीएम की हुकूमत बन चुकी है, आगे का लाए अमल कैसा होगा, कौन कौन से चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। तो इसलिए हमारे प्रोग्राम में आज के मेहमान है कौमी वतन पार्टी के सूबाई चेयरमैन सिकंदर हयात खान शेरपाव साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। सबसे पहले तो बाकायदा मुबारकबाद कबूल कीजिए कि पीडीएम की हुकूमत फाइनली वजूद में आ चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसर शाह साहब, आपका मशकूर हूँ कि आपने टाइम दिया, आपकी बड़ी मेहरबानी। ये मुबारकी जो है सारी कौम की मुबारकी है और सारे पीडीएम के कारकुनान और ख़ासकर कौमी वतन पार्टी के कारकुनान की मुबारकी है। पिछले 2018 के इलेक्शन के बाद से हमने जो जद्दोजहद शुरू की थी वो रंग लाई, और जो हमारा बयानिया था कि 2018 में पाकिस्तान में इलेक्शन के बजाय सिलेक्शन हुआ और पाकिस्तान के ऊपर एक हाइब्रिड निज़ाम नाफिज किया गया, उस हाइब्रिड निज़ाम के हटाने का पहला मरहला हम अबूर कर चुके हैं। और अब पीडीएम की मरकज़ में हुकूमत कायम हो चुकी है। हमारा यही बुनियादी नुक्ता है, बुनियादी बात है कि हम चाहते हैं कि फिलफौर रिफॉर्म्स, इलेक्शन रिफॉर्म्स हों और उसके बाद शफाफ और शफाफ इलेक्शंस जो हैं वो मुल्क में हो सकें, ताकि मुल्क की आवाम की राय के मुताबिक, मंशा के मुताबिक एक हुकूमत कायम हो जो कि मुल्क को मुश्किल हालात से, माशी मुश्किलात से निकाल सके। शेरपाव साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले ये बताएं कि 3 अप्रैल के बाद जो इमरान खान की हुकूमत ने जो हालात पैदा किए थे और बार बार कह रहे थे कि मैं आखिरी गेंद तक लड़ूंगा, वो आखिर चाह क्या रहे थे? आज तक इस कौम को समझ नहीं आ रही थी कि उनके पास अददी अक्सरियत, वो खो चुके थे पार्लियामेंट में, और बार बार वो कह रहे थे, इत्तेहादी उनसे चले गए थे, अरकान उनकी मुनहरिफ हो गए थे, और बार बार वो कह रहे थे कि मैं आखिरी गेंद तक लड़ूंगा। इसके पीछे क्या अवामिल कार फरमाते? देखिए कैसर शाह साहब, मैं समझता हूँ कि कहने को तो इमरान खान साहब ये कहते थे कि मुझे वज़ारत उस्मा की ज़रूरत नहीं है, मुझे हुकूमत की ज़रूरत नहीं है, लेकिन लग ये रहा था कि वो हुकूमत के आदी हो गए थे और वो हुकूमत को छोड़ना नहीं चाह रहे थे। वरना ये बात तो हर एक को नज़र आ रही थी कि इत्तेहादी उनको छोड़ गए, उनके अपने पार्टी के अंदर लोग उनसे मुनहरिफ हो गए और असेंबली के अंदर जो अददी अक्सरियत थी वो उनके पास मौजूद नहीं थी। ऐसे हालात में मेरे ख्याल में उनको खुद रिजाइन करना चाहिए था और एक ग्रेस शो करनी चाहिए थी, एक स्पोर्ट्समैन स्पिरिट शो करना चाहिए था। लेकिन बदकिस्मती से जिस तरह के इमरान खान हर बात सिर्फ
तकरीरों की हद तक तो करते थे, लेकिन फिर उसके ऊपर अमल नहीं करते थे। इस मरहले में भी उन्होंने स्पोर्ट्समैन स्पिरिट की नहीं दिखाई और आखिरी मिनट तक ये कोशिश करते रहे कि किसी न किसी ताखिरी हरबे के जरिए अपनी हुकूमत को दवाम दे सकें। मेरे ख्याल में जो असेंबली में 3 अप्रैल को हुआ, जिसके नतीजे में सुप्रीम कोर्ट तक ये बात गई, ये एक अच्छा प्रेसिडेंस नहीं रखा गया। और मैं इस मौके पे पाकिस्तान की आला अदलिया को सलाम पेश करना चाहता हूँ कि उन्होंने एक परसेप्शन के बावजूद अच्छा और तारीखी फैसला दिया। और मेरे ख्याल में हर पाकिस्तानी का सर फख्र से नजरिए दफन को और नजरिए ज़रूरत को दफन किया उन्होंने, आपका मतलब ये है? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, नजरिए जरूरत को भी जो पुराने प्रेसिडेंट्स थे उनको एक तरफ करके एक नई तारीख रकम की है। और मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के लिए एक लिहाज से उन्होंने पाकिस्तान के न सिर्फ आईन को बचाया बल्कि पाकिस्तान के वजूद को भी बचा लिया। सर, पीडीएम की काउशों से एक मखलूक हुकूमत कायम हो चुकी है। जैसे कि आपको पता है कि इनकी जो 2 मेन जमातें हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन, ये पिछली हुकूमत या पिछली अखबार में एक दूसरे पे संगीन किस्म के इल्जामात ये लोग एक दूसरे पे आयद कर चुके हैं। और इसके साथ साथ ये कोई तकरीबन 7-8 बल्कि 10 पार्टियों की एक हुकूमत बनी है। आप इसको किस तरह से देखते हैं? क्या ये कंपनी चल पाएगी क्या, या ये भी कंपनी नहीं चलेगी? देखें कैसर शाह साहब, 2 बातें। एक तो जहां तक पीडीएम इकट्ठी हुई तो वो एक मकसद के लिए इकट्ठी हुई थी। उस वक्त सारी अपोजिशन इकट्ठी हुई इस बात पर कि मुल्क में एक ऐसा निज़ाम कायम किया गया है जो कि अवाम की मंशा के बरअक्स था। और फिर ये 3-3.5 सालों में उस हुकूमत की कारकर्दगी ने साबित भी किया कि जो पीडीएम का बयानिया था, जो अपोजिशन की पार्टियों का बयानिया था, वो दुरुस्त था। और सेलेक्टेड हुकूमत जो है वो अवाम के मसाइल ना समझ पा रही थी और ना उनका हल उनके पास था। अब चूंकि मुल्क माशी बहरान से गुजर रहा है, मुश्किल हालात से गुजर रहा है, और पिछली हुकूमत की नाअहली की वजह से इस बहरान में इजाफा हुआ है। मैं समझता हूँ कि इस वक्त के हालात की नज़ाकत को समझते हुए चाहिए कि अपोजिशन की पार्टियां जो हैं वो अपने माजी की जो इख्तिलाफात हैं उनको भुलाकर एक इस वक्त मुल्क की मुश्किलात को सामने रखते हुए एक यूनाइटेड फ्रंट कायम करें और इस मुल्क को इन हालात से निकालने के लिए एक मुश्तरका जद्दोजहद की ज़रूरत है। और इस सिलसिले में मैं समझता हूँ कि न सिर्फ इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है बल्कि ये भी एक ज़रूरत है कि माशी बहरान से भी मुल्क को निकाला जाए, और साथ साथ आइन के ऊपर सही मानों में अमल दरामद, खसूसन मैं छोटे सूबों के हवाले से बात करूंगा कि छोटे सूबों में जो एहसास महरूमी पाई जाती है और जो एक एहसास है कि बड़े सूबे के लिए तो आइन के ऊपर अमल दरामद होता है लेकिन छोटे सूबों के लिए आइन के ऊपर अमल दरामद नहीं होता, उस एहसास को भी खत्म करने की जरूरत है और एक अच्छे गवर्नेंस के मॉडल को सामने लाने की जरूरत है ताकि सबको लेकर चला जा सके। और ये इस वक्त की जरूरत है। मैं समझता हूँ कि एक मुश्किल टास्क है और ये काफी इसमें दुश्वारियां भी होंगी, कठिन मराइल भी आएंगे। इसमें जो दोनों बड़ी पार्टियां हैं उन्होंने एक अहम किरदार अदा करना है और उन्होंने सबको साथ लेके इकट्ठे चलना है। अगर सबको साथ इकट्ठे लेके ना चले तो उसके अच्छे नताइज फिर नहीं निकलेंगे। मैं समझता हूँ
کہ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ ملک کو ان مشکل حالات سے نکالا جائے اور صحیح سمت میں روانہ کیا جائے۔ آپ کی بات بالکل شرپاؤ صاحب بالکل صحیح ہے، کیونکہ ملی رہبر جناب آفتاب احمد خان شرپاؤ نے 28 مارچ جو پی ڈی ایم کا لانگ مارچ تھا، انہوں نے جلسہ اپنی تقریر میں یہی فرمایا تھا کہ بڑی جماعتوں کو یا بڑے صوبوں کو چھوٹے صوبوں کے لیڈران اور ان کے مسائل کا ادراک کرنا پڑے گا، ورنہ پھر بات کسی کے بس میں نہیں رہے گی۔ سر میرا ایک اور سوال یہ ہے کہ کیا شہباز شریف صاحب ڈیلیور کر پائیں گے؟ جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ ان کے سامنے بہت زیادہ چیلنجز درپیش ہے۔ جب 2018 میں پی ایم ایل این حکومت چھوڑ کے گئی تھی تو ہمارے اسٹیٹ بینک کے ساتھ 10 ارب ڈالر تھے، ابھی پی ٹی آئی چھوڑ کے گئی ہے تو 11 ارب ڈالر ہے، اور اس 11 ارب ڈالر میں سعودی عربیہ، یو اے ای اور چائنا کے سیف ڈپازٹ ہمارے ساتھ ہے۔ خزانہ تقریباً خالی ہو چکا ہے، آپ فارن پالیسی دیکھ لیں، ہم بالکل تنہا ہو چکے ہیں۔ اتنے کم عرصے میں 1.25 سال یا 1 سال کی حکومت یہ چل پائے گی؟ کیا پی ڈی ایم بالخصوص شہباز شریف صاحب ان چیزوں کا کیسا ادراک، ان کے پاس کیا جادو کی چڑی ہے کہ یہ آگے اور ان مسائل کا یہ حل نکال دیں گے؟ دیکھیں آپ کی بات صحیح ہے۔ ایک تو اگر ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ جو 3 سالوں سے ملک کے ساتھ کیا گیا اور جس طریقے سے ملک کو خارجہ محاذ پہ بھی اکیلا کر دیا گیا، داخلی پالیسیز بھی ناکام ہو گئی، معاشی پالیسیز بھی ناکام ہو گئی، اور ملک ایک لحاظ سے بالکل ایک خطرناک صورتحال سے دوچار ہے۔ اس صورت سے اگر ہم یہ کہیں کہ 6-7 مہینوں میں ملک کو نکال لیا جائے گا تو بڑا مشکل بات ہے۔ میرے خیال میں یہ اس کی توقع نہیں کرنی چاہیے، اس میں تھوڑا ٹائم لگے گا۔ معاشی حالات ٹھیک کرنے میں بھی ٹائم لگتے ہیں۔ پہلا میرے خیال میں جو شہباز شریف صاحب کے سامنے جو ٹاسک ہے وہ یہی ہے کہ سب کو اکٹھے لے کے چلیں، اور ساتھ میں یہ کہ ریفارمز کرا کے جنرل الیکشنز کی طرف جائیں، اور نئے مینڈیٹ کے ساتھ جو حکومت آئے وہ پھر اس ملک کو مشکل حالات سے نکالے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت ضرورت یہ ہے کہ ریفارمز کرا کے جلد سے جلد الیکشن کی طرف بڑھا جائے، تاکہ نئی قیادت جو ہے وہ عوام کی منشا کے مطابق اس ملک کو مشکلات سے نکال سکے۔ جہاں تک آپ کا یہ بات ہے کہ کیا وہ کر سکیں گے، تو اگر آپ دیکھیں تو ایک لحاظ سے ساری پارٹیوں کی لیڈرشپ ان کے ساتھ موجود ہے، اور یہ ایک وہ کلیکٹیو وزڈم کی بات ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو ایکسپیرینس بھی موجود ہے، لیڈرشپ بھی ساری اکٹھی ہے۔ تو اگر یہ اکٹھے ہو کر ایشوز کو ٹیکل کریں تو میرے خیال میں کیا جا سکتا ہے۔ ہماری تو یہ توقع ہے کہ یہ حکومت بھی اور اس کے بعد آنے والی جو حکومت بھی ہو کہ وہ ملک کو صحیح معنوں میں آئین کے مطابق چلائے، جمہوری نظام کو مضبوط کرے، ساتھ ہی ساتھ پارلیمان کو مضبوط کرے، ملک کو جو معاشی بحران ہے اس سے نکالے، اور ساتھ ساتھ جو گورننس کی ایشوز ہیں اور خصوصاً جو چھوٹے صوبوں کے محرومی ہے اس کو دور کرنے کی کوشش کی جائے، تو میرے خیال میں ملک کو صحیح پاتھ پر روانہ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ یہ راستہ اتنا آسان نہیں ہوگا، راستہ دشوار ہوگا، اس میں مشکلات آئیں گی، اس کو ٹیکل کرنا یہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے اوپر منحصر کرتا ہے۔ شفاؤ صاحب ایک اور جو ناقدین ایک چیز کا بار بار اظہار کر رہے ہیں کہ پی ڈی ایم کا سب سے اہم نعرہ یہ تھا کہ قبل از وقت انتخابات کا وہ نعرہ لگاتے تھے۔ اب مجھے ایک چیز کی سمجھ نہیں آ رہی، جب آپ کے پاس حکومت آ گئی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا یہ ٹینور پورا کرے گی جو 1.25 سال تقریباً پی ڈی ایم کے ساتھ ہے، یا یہ اپنا ٹینور پورا کرے گی، یا یہ بھی قبل از وقت الیکشن ریفارمز کے بعد الیکشن کا اعلان کر سکتی ہے؟ اب دیکھیں کہاں تک دیکھتے ہیں کہ حکومت کتنے مہینے چلے گی؟ میں نے تو آپ کو واضح کر دیا کہ دیکھیں اس وقت جو ٹاسک ہے وہ بنیادی طور پہ الیکشن ریفارمز کا ہے، اور پھر شفاف انتخابات کے کرانے کا ہے۔
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اگلے 6-7 مہینوں کے اندر یہ سارے پروسیس کمپلیٹ ہونا چاہیے اور الیکشنز کی طرف ہمیں بڑھنے کی ضرورت ہے. میرا ایک اور سوال یہ ہے کہ موجودہ صورتحال میں قومی وطن پارٹی کا کیا لائے عمل ہوگا؟ کیا قومی وطن پارٹی پی ڈی ایم کی جو حکومت بنی ہے اس میں شراکت دار بننے جا رہی ہے؟ ان کا کیا لائے عمل ہے؟ آپ کا اور آپ کی پارٹی کا کیا لائے عمل ہے؟ دیکھیں کیسر شاہ صاحب، ہم نے جو پی ڈی ایم جوائن کیا تھا وہ ایک مقصد کے لیے کیا تھا. وہ ہم نے جمہوریت کو واپس ملک میں لانے کے لیے، ملک سے جو ہائیبرڈ نظام نافذ کیا گیا تھا اس کو ہٹانے کے لیے، اور ملک کو صحیح معنوں پہ آئین اور قانون کے راستے پہ روانہ کرنے کے لیے ہم پی ڈی ایم کا حصہ بنے تھے. اور اس حوالے سے ہم نے جو اس وقت چارٹر بھی لکھا، اس میں بھی یہ سب چیزیں مایا طور پہ ان پوائنٹس میں موجود تھی. پھر اس کے ساتھ ساتھ چھوٹے صوبوں کی جو محرومی ہے اس کو دور کرنے کی بات بھی اس چارٹر میں کی گئی تھی. تو ہم تو اس مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے تھے، اور ہمارا ایم یا ہمارا گول جو ہے وہ اس حکومت کا حصہ بننا جو ہے وہ نہیں ہے. ہمارا ایم اور گول جو ہے وہ ہے ملک میں شفاف انتخابات کرانا اور ملک کو صحیح سمت میں روانہ کرنا، جمہوریت کی راہ پر روانہ کرنا. اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہم موجودہ حکومت کو ہم اپنی گڈ وشز بھی دیتے ہیں، مورل سپورٹ بھی دیتے ہیں، اور ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ پی ڈی ایم کے جو بنیادی نکات تھے ان کو سامنے رکھتے ہوئے اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. اور ہم تو قومی وطن پارٹی کے حوالے سے میں اپنی کارکنان کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں الیکشن کی تیاری شروع کر دینی چاہیے، اور ہمارا ایم جو ہے وہ اگلا جنرل الیکشن ہے، ہمیں اس کی طرف بڑھنے کی ضرورت ہے، اور اسی کے لیے ہمیں اپنی کوشش کرنی چاہیے. میں ذاتی طور پہ اس موجودہ سیٹ اپ کے ساتھ شراکت داری کے حق میں نہیں ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ہمارا جو مقصد ہے وہ جنرل الیکشن کی طرف بڑھنا ہے، اور ہم نے اپنی پارٹی کو اسی کے لیے تیار کرنا ہے. اور جو ہمارے چھوٹے صوبوں کے اور خاص کر پختونوں کے جو مسائل ہیں، جو مشکلات ہیں، چاہے وہ ہماری جو معاشی مشکلات ہیں، چاہے وہ مسنگ پرسنز کی بات ہے، چاہے وہ ہمارے فاٹا کے جو لوگ ہیں ان کی قومی ادارے میں شامل کرنے کی بات ہے، وہاں پہ ترقی کی بات ہے، یا یہاں پر جو ہمارے وسائل ہیں ان کو ہمارے علاقے پہ صحیح طریقے سے استعمال کرنے کی بات ہے. تو اس کے لیے ہمیں اپنی جدوجہد کرنی چاہیے اور اس کے لیے اپنی آواز اٹھانی چاہیے. تو میں اس حوالے سے ہماری یہی اسٹریٹجی ہوگی کہ ہم الیکشنز کی اپنی تیاری شروع کریں. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پچھلی حکومت میں پی ٹی آئی کی حکومت میں خیبر پختونخوا کو اس کا جائز حصہ نہیں مل سکا، خواہ این ایف سی ایوارڈ قیمت میں ہو، خواہ وہ بجلی کے منافع قیمت میں ہو. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگلے دنوں میں پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس ہوگا؟ کیا آپ اب حکومت کی اتحادی کی حیثیت سے کیا آپ اس میٹنگ میں یہ چیزیں اٹھائیں گی کہ خیبر پختونخوا کو اس کا حصہ یا حق دیا جائے؟ دیکھیں، یہ تو ہمارا بنیادی ہمارے جو پروگرام ہے اس میں موجود ہے، اور بالکل اس پہ ہم ہر فورم میں یہ آواز اٹھاتے رہیں گے کہ خیبر پختونخوا، بلکہ نہ صرف خیبر پختونخوا، تمام صوبوں کو اپنے حقوق ملنے چاہیے، اور ان کو اپنا آئینی حق جو ہے، آئینی اور قانونی حق جو ہے وہ ملنا چاہیے. اور اس حوالے سے ہم اپنا کردار ادا کریں گے. جہاں تک آپ نے پی ٹی آئی کی بات کی، پی ٹی آئی نے نہ صرف 3 اپریل کو آئین سے آئین شکنی کی، بلکہ اگر آپ دیکھیں تو پچھلے 3.5-4 سال میں انہوں نے جس طریقے سے ملک کو چلایا وہ
آئین کے مطابق نہیں چلایا. انہوں نے چھوٹے صوبوں کی اور صوبائی خود مختاری کو بالکل ایک لحاظ سے رول بیک کیا. انہوں نے مرکز سے صوبوں کو چلانے کی کوشش کی. تو اس حوالے سے وہ ان 3-3.5 سالوں میں بھی آئین کی خلاف ورزی کرتے رہے. اور اس میں خاص کر خیبر پختونخوا کے حوالے سے اگر NFC میں 3% کا جو ہمیں حصہ ملنا تھا مرچ ایریاز کے لیے وہ ہمیں نہیں دیا گیا. ہمارے جو نیٹ ہائیڈ پروفٹس ہیں وہ ہمیں اس لحاظ سے نہیں ملے. اس سارے عرصے میں NFC ایوارڈ نیا دینے کی ضرورت تھی وہ نہیں دیا گیا. اسی طریقے سے آئل اور گیس کی مد میں جو ہماری مرکز سے حصہ بنتا ہے وہ ہمیں اس لحاظ سے نہیں دیا گیا. تو یہ سب زیادتیاں ہمارے ساتھ ہوئی ہیں اور ہم چاہیں گے کہ اس کا ازالہ ہو اور جو ہمارا جائز آئینی اور قانونی حق ہے وہ ہمیں ملے. میرے شرفاف صاحب آخری 2 سوال آپ سے ہوں گے. مطلب PDM جس مقصد کے لیے بنی گئی تھی وہ ایک مقصد تو کامیاب ہو گیا. آپ کیا سمجھتے ہیں اگر یہ PDM کی جماعتیں جو اقتدار میں آ چکی ہے اگر یہ کامیاب ہو جاتی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے ایک سیاسی اتحاد بن سکتا ہے یا پھر ہم آنے والے الیکشن میں یہی جماعتیں ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی کرتے ہوئے نظر آئیں گے؟ آپ بحیثیت صوبائی چیئرمین آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ان سیاسی جماعتوں کا سیاسی اتحاد اگلے الیکشن میں ہو سکتا ہے یا بن سکتا ہے؟ دیکھیں کیسر شاہ صاحب میں اس کو تھوڑا ڈفرینٹ دیکھتا ہوں. آپ نے بات کی کہ ہم نے ایک ایم حاصل کر دیا لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک چھوٹا ایم حاصل کیا. وہ تھا عمران خان کی غیر آئینی حکومت کو ختم کرنا. لیکن ابھی تک جو ہمارا اہم جو مین ایم تھا کہ ملک کو جمہوریت کی راہ پر صحیح لانا, پارلیمنٹ کی جو بالادستی ہے اس کو قائم کرنا, اداروں کو اپنے دار اختیار کے اندر کام کرنا, وہ چیز ابھی رہتی ہے. اور اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ایک تاثر پھیل گیا کہ جی PDM بس کامیاب ہو گئی ہے اور وہ مشکلات ختم ہو گئے, تو یہ ایک غلط تاثر ہوگا. ابھی ہمیں کافی سفر کرنے کی ضرورت ہے اور یہ سفر تبھی ممکن ہوگا جب یہ اپوزیشن کی پارٹیوں میں, اپوزیشن تو اب میں نہیں کہوں گا, جو ملک کی سیاسی پارٹیاں ہیں ان کا یہ اتحاد جو ہے یہ PDM کی شکل میں یا ایک اتحاد کی شکل میں قائم رہے تو تبھی اس مشکل سے ہم نکل سکیں گے. پھر ساتھ ہی ساتھ جو معاشی مشکلات ہم جس کا آپ نے بھی ذکر کیا کہ 11 بلین اس وقت صرف ریزروز رہ چکے ہیں, ٹریڈ ڈیفیسٹ ہو رہا ہے, کرنٹ ڈیفیسٹ موجود ہے, باقی جو جو لونز ہیں ان سب کچھ چیزوں کو اگر ہم سامنے رکھیں تو ایک کافی مشکلات ملک کے سامنے ہیں. ان سے نکلنے کا واحد طریقہ مجھے یہی نظر آتا ہے کہ سب پارٹیاں اکٹھے مل کر اس کا مقابلہ کریں. اگر یہ اتحاد قائم رہا تو انشاءاللہ ہم اس مشکل حالات سے نکل سکیں گے. اگر اس میں درار آئی یا خدا نخواستہ یہ اتحاد اس طریقے سے نہ چل سکا تو اس کے اچھے نتائج نہیں نکلیں گے اور اس سے لوگوں کا سیاسی نظام سے بھی ایک اعتبار جو ہے وہ تو اس لحاظ سے یہ دونوں بڑی پارٹیوں کے اوپر ایک میرے خیال میں بڑی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ تمام پارٹیوں کو اکٹھا بھی رکھ سکیں اور ان حالات سے نکالنے کے لیے ان کو اکٹھے لے کے صلاح مشاورت کے ساتھ اس سلسلے کو آگے بڑھائیں. میرا آخری سوال شفاف صاحب آپ سے یہ ہوگا کہ جیسے کہ آپ یہ ایک لیڈر کا کام ہوتا ہے کہ وہ اپنے قوم کی ایک رہنمائی بھی کرتے. میں اس تناظر میں آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں کہ ہماری سوسائٹی پولرائزیشن کی طرف جا رہی ہے جو بڑی خطرے والی بات ہے. اگر آپ دیکھ لیں سوشل میڈیا پہ ایک گالم گلوچ کا بریگیڈ ہے,
मतलब बहुतान तराशी, एक बहुत ही अजीब किस्म की हमारी सोसाइटी डेवलप हो रही है। आप इसको किस नजर से देखते हैं? दूसरी बात, आप इमरान खान की जो शख्सियत है उसके हवाले से भी आप कह दीजिएगा कि वो ये समझते हैं कि अगर मैं इक़्तिदार में हूं तो सब कुछ ठीक है, अगर मैं इक़्तिदार में नहीं हूं तो किसी को कहने का मौका नहीं दूंगा। तो आप इन दोनों चीजों को किस तनाजुर से क्या समझते हैं कि इनको हुकूमत को किस तरीके से टैकल करना चाहिए? क्योंकि जब से इमरान खान की हुकूमत गई है, बहुत से वाकयात आज आज मुनहरिफ अरकान पे लोगों ने थोड़ा तशद्दुद किया है। इसके अलावा मदरसे का एक वाकया लोअर दिल में पेश आ चुका है। लोगों में अदब खत्म होती जा रही है। आप इसको किस नजर से देखते हैं और आप क्या समझते हैं कि इसका इदराक कैसे किया जा आपकी सकता है? बिल्कुल सही है, और मैं इन सब चीजों का जो जिम्मेवार है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसकी लीडरशिप को जिम्मेवार समझता हूँ, क्योंकि उन्होंने ये इंटॉलरेंस जो है सोसाइटी में लाए हैं। और जिस तरीके से हमारी जो यूथ है उसको इन्होंने जिस तरीके से उनको जिस सिमत में ले गए हैं और जिस तरीके से उनको इंटॉलरेंट किया है, और जो हमारे रिवायती जो एक दूसरे की बर्दाश्त की बात थी, एक दूसरे को सुनने की बात थी, उसको जो खत्म किया गया है, मेरे ख्याल में ये किसी के लिए अच्छी बात नहीं है, और ये एक माशरे के लिए भी एक नुकसानदेह अमल हुआ है। इससे निकलने के लिए भी अब हमें काफी मेहनत की जरूरत होगी, और हमें अपने खासकर यूथ को एक सही सिम्त दिखाना होगा, और एक रोल मॉडल के तहत लीडरशिप को एक किरदार अदा करना होगा कि वो बता सकें कि हमें दूसरों की राय सुननी भी चाहिए, दूसरों की बात भी सुननी चाहिए, और दलाइल के जरिए अपनी बात जो है वो सामने रखनी चाहिए। जहाँ तक मेरे ख्याल में जो रोल इमरान खान साहब ने प्ले किया, और खासकर आखिरी दिनों में अपने इक़्तिदार के, मेरे ख्याल में ये एक अच्छा मिसाल नहीं कायम हुई, और इसको बतौर एक बुरी मिसाल जो है वो कौम के सामने पेश करने की जरूरत है कि भाई इस तरह का बिहेवियर नहीं होना चाहिए। और ये अब हमारी मुल्क की क़यादत के ऊपर मुनहसर है कि वो एक अच्छा रोल मॉडल कायम करके लोगों को एक अच्छे और बुरे की तमीज़ जो है वो सिखा सकें। ये मुश्किल काम है, बिल्कुल ये काफ़ी कठिन काम है, लेकिन इसको करने की ज़रूरत है। और जिस तरफ आपने इशारा किया कि अगर इसको एडजस्ट नहीं किया गया तो उससे मुल्क के को बड़ा नुकसान पहुंचेगा। मैं आपसे एग्री करता हूँ, और इसके लिए सारी लीडरशिप को मिलकर इस चीज को टैकल करने की जरूरत है। नाज़रीन, ये थे हमारे साथ कौमी वतन पार्टी के सूबाई चेयरमैन सिकंदर हयात खान शेरपाव साहब। उन्होंने अभी जो हुकूमत मारिज़ वजूद में आई है पीडीएम की, इसके हवाले से बात की, उनको क्या क्या चैलेंजेस दरपेश हैं इस हवाले से बात की। आखिर में उन्होंने अपने कारकुन को नए इलेक्शन की तैयारी के लिए काम करने पे जोर दिया है। और आखिर में मैं आजकल जो सियासी हालात इस मुल्क के बन रहे हैं, मेरी सब सियासी कारकुनों से दरखास्त है कि रवादारी, शाइस्तगी का दामन ना छुड़िएगा। और क्योंकि हमारी सोसाइटी एक पोलराइजेशन की तरफ जा रही है, और हम सब ने इसमें अपना एक किरदार अदा करना है कि हम पॉलिसियों पे तनकीद तो कर सकते हैं, हम जातियात पे कभी भी नहीं आएंगे। आप सब लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। कौमी वतन पार्टी की ऑफिशियल पेज को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।